हेलो। अस्सलाम वालेकुम। कौन सा? हम बोल रहे हैं मोहम्मद तनवीर रजा। तकदीर रजा तनवीर रजा कहाँ से? संभल से। क्या बोलो साहब? आपकी वीडियो देखी थी एक हमने, कौन सी वाली? सैयद अमीर अल कादरी के बारे में बोल रहे थे आप कुछ। अच्छा, पहले वाली जी होगी, पहले वाली। हाँ, अरे वो तो जो है क्या क्या बोल रहे हैं आजकल मुखर। मैं आप ही देखी थी आठ ना। बार तौबा कर चुके हैं। आपने तौबा कर ली? नहीं, अमीन कादरी ने। अच्छे मैं कह रहे आपने कर ली। सैयद अमान मीर साहब ने भी डांटा था, बताया था उधर अच्छा अच्छा। हमारे रशी वालों ने हाँ क्या बोल देता है हर कुछ हर कुछ। ला अच्छा। चाय। वो बात तो ठीक है, लेकिन ये पूछना मतलब आपके नजदीक देवबंद के जो अकाबिर उलमा हैं जिन्होंने अपनी किताब के अंदर कुफ्र लिखा है, क्या आप तो काफिर नहीं मानते? देवबंद बरेली ये सब चक्कर के मामले हैं। मामला किस चीज का है हजरत? अपन तो ईमान लाए अल्लाह पर जी और उसके फरिश्तों पर जी और उसकी किताबों पर। जी। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। इसमें हाँ, देवबंद बरेली का नाम आता है। This call is now being recorded. नहीं नहीं, लेकिन हजरत अगर मतलब कोई हुजूर के सामने गुस्ताखी करता है वो तो काफिर है, तो और जी हाँ, तो ये तो जो भी करेगा काफिर है। देवबंद के जो अकाबिर अल्लाह के रसूल को आखिरी नबी न माने वो काफिर है। तो देवबंद के जो अकाबिर, इनके देवबंदियों के वहाबियों के जो अकाबिर उलमा है, उन्होंने तो अपनी किताब के अंदर लिखा हुजूर के बारे में शान में गुस्ताखियां की हैं बहुत सारी जगह। अच्छा, क्या ऐसा लिखा है उन्होंने कि अंबिया किराम की कब्रों में उनकी बीवियां पेश की जाती हैं, उनके साथ शब्बाशी करते हैं, ये भी लिखा है? उन्होंने ये लिखा है, मतलब जैसा माजल्ला हुजूर को इल्म है, तो शैतान को, अरे पागल को, ये किसने लिखा मजनून है अंबिया किराम की कब्रों में उनकी बीवियां पेश की जाती हैं? को। ना आप यही बताएं पहले इसके बारे में क्या ये कह रही है। फाजिल बरेलवी ने लिखा है, सब 27 जिल्दों। तो ना इनके बारे में दोनों मतलब तरफ की बनवाएं। देखते हुए चलो, एक ने कुछ लिखा है तो दूसरे ने कुछ लिखा। तो हजरत वो आपकी बातों जी से मतलब ये तासुब मिल रहा है कि आप मुखालिफ आला हजरत हैं। कौन मुखालिफ आला हजरत है, कौन मुआफिक आला हजरत है? जी जी अरे आपके तो वो संबल में, बात क्या संबल में नहीं है मुखालिफ आला हजरत? अमरोहा में जी है, सब जगह पर हैं। दो। और ये लेकिन मुफ्ती आदम सिरसी जो है, खतीबुल हिंद हजरत मौलाना, कौन है वो? खतीबुल हिंद है ना वो, हजरत मौलाना मुफ्ती सिरसी के। सूफी कलीम हनफी। नहीं, सिरसी संबल के पास जो है। मुफ्ती आफ्ताब आलम, वो मुफ्ती आलम नूरी। हाँ, आलम रजा साहब, अच्छा अच्छा। नहीं अरे जबरदस्त। ये बात तो चलो खैर छोड़ो इधर की, लेकिन आप देवबंदियों के जो अकाबिर उलमा है उनके बारे में कह रहे हो काफिर नहीं मानते हैं आप? देखो, इन चक्करों में नहीं पढ़ना चाहते, उसमें कौम उलझ जाती है। ना वो तो ठीक है, लेकिन हक बयान करना ये भी इस्लाम का हुक्म है। देवबंद बरेली का मामला तो इंडिया पाकिस्तान में और नेपाल में। अब अगर यही बात है आप फ्रांस में ले जाके फैलाओगे, अरब में ले जाके फैलाओगे, जर्मनी में, जापान में, चीन में, तो भगा देंगे कि भाई ये बातें क्यों कर रहे हैं आप? ये तो खैर उनके अकाबिर उलमा को भाई सोचना चलो था मान पहले। लिया लिखी है गलती, हम भी माना लिखी है, तो ये बातें आप चीन में जाके कर सकते हो? क्यों, हक ये बयान कहेंगे कि करनी चाहिए ये क्या कहीं बता रहे हो भाई, ये क्या बता रहे हैं आप तुम लोग यहाँ पर? पर। यहाँ पर अगर गलत काम हो वो रहा है भी तो ये कह वापस रहे हैं बोलना ठीक है, चाहिए। जिसने गलत किया हो जाने, चीन में क्यों बता रहा हो यार, फ्रांस तो में आप क्यों बता उनके रहा हो, बारे में क्या जर्मनी में बोल, क्यों बता रहा हो? देवबंदी के अकाबिर उलमा को काफिर नहीं कहते हैं आप? अरे इन चक्करों में नहीं पढ़ना चाहिए। क्यों हजरत नहीं हुसैन कहेगा? मंसूर अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को आप क्या कहते हो? कुरान का हुक्म है ना, मतलब काफिर को काफिर का, मोमिन को नहीं, मोमिन का। हजरत हुसैन मंसूर अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, उनके मुंह से आप हमें अगर तो बस अनल इसलिए हक बता निकला था तो उलमा ने फतवा कुफ्र का लगाया था कि नहीं? उसको देवबंदी भी मानते हैं, बरेलवी भी अगर मानते कोई हैं। भी कुरान पाक की एक आयत का भी मतलब इनकार करता है, बल्कि एक हर्फ का इनकार करता है, तो वो काफिर है। इसमें क्या शक है? तो फिर काफिर को काफिर नहीं कह सकते? अब कोई काफिर आप को कहने लगे काफिर दुनिया कहना का पड़ेगा। माहौल कुल देखते या हैं। अय्युहल काफिरून, अल्लाह ने कहलवाया है। जी हजरत, तो अगर हिंदुस्तान के अंदर भी आप ले लीजिए, अगर कोई कुरान पाक की आयत का इनकार करे अच्छा तो आप उसे काफिर अच्छा नहीं कहोगे? अच्छा, काफिर को काफिर कहना चाहिए, तो जिन उलमा ने मंसूर अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को काफिर कहा है, तो फिर उन्हें काफिर क्यों नहीं मानते? देवबंद बरेली वाले उन्हें वली क्यों मानते हैं? दोनों दोनों वली मानते हैं। जबकि हजरत जो हम तावीलें ये कर हजरत रहे हैं देवबंद बरेली वाले, खुद फाजिल बरेलवी ने कहा कि हजरत हम उनके लोग मुंह तो से बस जो खाली आवाज इनकी निकली थी देवबंदियों वो के। शजर तूबा के मालेंगे, जैसे दरख्त से मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में मूसा अलैहिस्सलाम
کے زمانے میں آواز آئی تھی انی انا اللہ. آپ یہ بتا دیں مطلب اگر ہندوستان کے اندر کوئی قرآن پاک کی ایک آیت کا یا ایک حرف کا انکار کرتا ہے نہیں مانتا تو آپ کافر کہو گے یا نہیں کہو گے اسے؟ کافر کہیں گے، بالکل کہیں گے کافر ہے. کیا آپ دنیا کا ماحول دیکھ کے ہندوستان کا ماحول دیکھ کے اسے کافر کہنا بند کر دیں گے؟ ایسا کوئی ہوگا تو کہیں گے کافر کہیں گے. تو پھر آپ کے جو حضور ہندوستان کا کی ماحول شان میں دیکھ کے ماحول گستاخی ایسا چل کرے رہا گا ہے اس کو بھی کافر کہیں گے، اور جو اللہ کے رسول کو آخری نبی نہیں مانے گا اس کو بھی کافر کہیں گے. جی. تو پھر آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں یہاں پہ کہ مطلب کہہ رہے ہیں دنیا اور کا ماحول جو دیکھو یہ ماحول سے لکھے چل گیا ہے. کتاب میں کہ قیامت کا علم قیامت کب آئے گی، سوال کیا. انہوں نے کہا قرآن کی آیت ان اللہ عنده علم الساعة والزغیر قرآن میں ہے، بے شک اللہ نے فرمایا کہ بے شک مجھے کو ہے قیامت کا علم. جی. اس کے باوجود وہ آدمی یہ لکھے کہ حدیثیں بکثرت ہیں امام مہدی کے بارے میں، یعنی ان کے آنے کے بارے میں حدیثیں بکثرت ہیں، متواتر ہیں، لیکن وقت کا تعین نہیں ہے جی. کہ امام مہدی کب آئیں گے. اب وہ خود وقت بتا رہے ہیں کہ میرا خیال گزرتا ہے 1837 میں کوئی اسلامی سلطنت نہیں رہے گی، 1900 میں امام مہدی آئیں گے. پورے یقین کے ساتھ تو نہ کسی نے کہہ دیا. چلو جس نے اب اللہ کے رسول نے تو نہیں بتلایا نا کہ امام مہدی علیہ السلام 1900 میں آئیں گے. ارے ہم جو آپ سے بات نہیں، کرتے ہیں جس نے آپ یہ نے لکھا بتایا. کہ وہ اللہ کے رسول نے امام مہدی کے بارے میں آنے کے بارے میں بتایا، وقت نہیں بتایا. کافر کے اگر اب وہ کوئی خود وقت بتا رہا ہے کہ میں بتا رہا ہوں مجھے معلوم ہے 1900 میں امام مہدی آئیں گے. اگر نہیں آپ حضرت انہوں نے ایسا نہیں کہا کہ میں بتا رہا ہوں. نہیں، یہ لکھا ہے، پڑھو آپ صفحہ 95 صفحہ 105 جلد اول میں پڑھو الملفوظ میں. اگر کوئی کہتا ہے یہ مطلب لکھا ہے کہ بعض علوم کے ذریعے سے مجھے خیال گزرتا ہے کہ شاید 1837 میں کوئی اسلامی سلطنت نہیں رہے گی، 1900 میں امام مہدی ظہور فرمائیں گے. حضرت آپ کو یقین اچھا ہے یہ کہ بتاؤ، مطلب جب حدیث میں نہیں ہے، وہ خود حضرت لکھا ہے ہم کہ جو حدیث آپ میں سے ذکر بات نہیں ہے یہ امام بات مہدی کے بتاؤ آنے کا، ذکر ہے لیکن ٹائم کا ذکر نہیں ہے، وقت کا. جس مطلب جس تعلق سے ہم نے آپ کے پاس فون کیا وہ بات یہ پوچھنا بتاؤ، تھی. پھر ادھر بات آتی ہے تو تم ادھر کیوں جاتے ہو؟ دیوبند کے اکابر علماء کو کافر اور جو نہیں یہ سمجھتے کہے یہ کہ دوسری امام بات حسین ہے. علیہ السلام بریلوی تھے، حضرت امام زین العابدین کو بریلوی بتائے، اور جو صحابہ کرام کو بریلوی بتائے، اور یہ کہے کہ جتنی بھی جنگیں ہوئی سب میں بریلوی تھے، تو وہ کیا ہے، اس میں وہ کفر کون اور ایمان کہتا کی ہے؟ بات نہیں آ رہی ہے حضرت. اس میں ہاں؟ کفر ایمان کی بات کب آ رہی ہے؟ اچھا اس میں گستاخی نہیں ہے؟ لیکن یہ کفر اور اس کے نزدیک تو نہ ہو سکتا ہے، نہیں، یہ ایمان اور کفر گستاخی کی بات نہیں تو جو نہیں امام ہے. حسین کو بریلوی بتائے. کفر تو نہیں ہو سکتا. میں کفر کے بارے میں چلو بات کر نہیں، رہی مان لو ہوں. گستاخی ہے کہ نہیں، یہ گستاخی ہے نا. گستاخی کیسے گستاخی ہے حضرت؟ مطلب جو تمہارا کہے تو گستاخی نہیں، دیوبندی یہی کہے تو گستاخی ہے. نہیں اگر نہیں دیوبندی کہتے کل کو کہ وہ دیوبندی تھے کربلا والے تو پھر کیا مانو گے؟ تو وہ تو پہلے سے ہی سر کافر ہے. نہیں، دیوبند والے اگر کہیں کہ وہ ہمارے مسلک کے تھے دیوبندی بتانے لگے تو نہیں باعتباری عقیدہ نہیں. اور ہر ایک اپنے آپ کو جنتی مان رہا ہے. اللہ کے سنیے رسول نے فرمایا میری امت میں 73 تک ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے. بات سنیے جیسے تنویر رضا صاحب آپ یہ حدیث پڑھو گے تو یہی تو کہو گے کہ اطہر حسین قاضی تو جہنمی ہم جنتی. میں پڑھوں گا تو میں کہوں گا تنویر رضا تو جہنمی ہم جنتی. یہی حدیث شیعہ پڑھے گا وہ کہے گا کہ تم جہنمی ہم جنتی. یہی حدیث جب اہل حدیث پڑھے گا وہ کہے گا تم جہنمی ہم جنتی. کہے گا کہ نہیں؟ اچھا بتاؤ، یہی حدیث جب قادیانی پڑھے گا، شیعہ پڑھے گا، اہل حدیث پڑھے گا، سب یہی تو کہیں گے ہم جنتی تم جہنمی. صحیح بات ہے. لیکن حضرت اب یہ بتاؤ یہ فیصلہ کون کرے گا کہ کون جنتی ہے کون جہنمی ہے؟ یہ تو قیامت میں ہوگا نا. اہل السنہ والجماعہ اس میں نہیں، یہ لگ تو کے آیا قیامت ہے. میں ہوگا نا. اور جو یہ کہے کربلا کا واقعہ جھوٹا لکھا ہوا ہے، فلمی ڈرامے ہے، فلمی ایکٹنگ کی طرح ہے. یہ دیکھیے آپ، بریلوی کوئی مطلب نیا مسلک نہیں. جب نہیں، جو ملکوں یہ کو کہے کہ یہ سنیے فلمی ڈرامے کی طرح کربلا کا واقعہ لکھا ہے، شہر یار یہ کہہ رہا ہے کہ فلمی ایکٹنگ کی، فلمی ڈرامے کی طرح ہے کربلا کا واقعہ، جو یہ کہے وہ بھی گستاخی نہیں ہے. نہیں، یہ گستاخی ہے جو فلمی ڈرامے کی طرح کا ہے، یہ تو کھلی گستاخی ہے بالکل. تو پھر گستاخی کرنے والا کیا ہوا؟ مردود ہوا نا. جی لیکن گستاخی دیکھی جائے گی اس کی کہاں مطلب حد کفر کو پہنچ رہی ہے. ہاں نہیں تو مردود تو ہوا، کم سے کم یہ کہنے کے بعد تو مردود ہوا. حضرت ایک بات اور مسئلہ ایک اور یہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ. حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے. بے شک. جو یہ کہے امام حسین کو بریلوی کہے. نہیں اب یہ بتا حضرت زینب رضی اللہ عنہا کو کیا آپ بات نہیں سنیں، آپ اپنی بات کریں، ہماری بھی بات سنیں نا. سنیے، انہوں نے حضور گلزار ملت نے جو بریلوی کہا کہ ہر جنگ میں بریلوی تھے، خالص بریلوی رنگ تھا، یہ کہا نا. ہاں، تو انہوں نے اعتبار عقیدہ یہ کہا کہ جو کربلا والوں کا اور جو اہل بیت اطہار کا جو عقیدہ تھا، اسی عقیدے پر جو آج تک جو جماعت قائم ہے وہ اہل السنت والجماعت، یعنی اہل بیت اطہار کا جو عقیدہ تھا وہی بریلویوں کا ہے.
مطلب جو بریلویوں کا عقیدہ ہے وہی امام حسین کا تھا، ہے نا؟ نہیں، جو امام حسین کا عقیدہ وہ بریلویوں کا عقیدہ وہ امام بریلویوں حسین کا کا نہیں، عقیدہ جو تو امام یہ ہے، حسین نہیں کا میں تھا۔ بتا رہا ہوں بریلویوں کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ کہو یا مفتی اعظم ہند المدد تو سنبل میں تشریف لے آئیں گے مفتی اعظم ہند، کیا یہ عقیدہ امام حسین علیہ السلام کا تھا؟ تو آپ کبھی کا انہوں نے عقیدہ یا علی صحابہ المدد کرام کہا کا یا علی المدد کہا کربلا میں؟ حضرت آپ کا عقیدہ کیا کہیں صحابہ کرام کے عقیدے سے ملتا ہے کہ نہیں؟ نہیں یہ بتاؤ، کیوں کہہ رہا ہو کہ بریلویوں کا جو عقیدہ وہی کربلا والوں کا تھا؟ چلو آپ نہیں، بتائیں، تو آپ بریلویوں کا بتائیں مولوی میرا، عزیز ساجی ڈیڑا والے کا عقیدہ کیا ہے معلوم ہے؟ جو رامپور کا ہے، آپ مجھے بتا دیں اس آپ کا کا عقیدہ عقیدہ یہ صحابہ ہے کرام کہ کے عقیدے عرب سے میں ملتا کوئی ہے بھی کہ امام نہیں؟ مسلمان نہیں ہے، کوئی بھی امام۔ آپ کا عقیدہ صحابہ کرام کے عقیدے نہیں سے یہ ملتا ہے بتاؤ، کہ جب نہیں؟ تم مان رہے ہو کہ کربلا میں سب بریلوی تھے تو عرب والوں کو کیوں بریلوی نہیں مان رہے تم لوگ؟ نہیں آپ نہیں حضرت عرب والوں بھائی کو کے آپ ساتھ مسلمان مانتے ہو؟ جو امام ہے وہاں کے ان کو مسلمان مانتے ہو؟ کعبے کا امام، مسجد نبوی کے امام کو بالکل نہیں مانتے۔ کیوں نہیں مانتے؟ اب کربلا والوں کو بریلوی بتا رہا ہوں، تو جو وہاں پر مدینہ شریف کے امام ہیں ان کو آپ مسلمان نہیں مان رہے؟ یہ تو کیسے مان لیں؟ ہم ایمان دیکھیں گے نا، یہ ایمان نہیں مان رہے مسلمان کے، وہ حضرت فاضل بریلوی کو نہیں مانتے تو مسلمان نہیں ہے۔ نہیں وہ جو فاضل بریلوی کو مانے گا تو مسلمان ہو جائے گا، کیا ہے کتنی گناہ کرے، کتنی کفر بکے؟ نہیں، امام اہل سنت کو جیسے مفتی ماننے اشتیاق یا نہ القادری ماننے وہ سے کافر شرف نہیں ہوتا الدین تو دلی میں آدمی۔ ہے، وہ بھی یہی کہہ رہا تھا کہ یہ کربلا کے واقعے کو جھوٹ بتایا تھا اس نے، بعد امام میں توبہ اہل کر رہا ہے، سنت بعد کو میں توبہ کر ماننے رہا ہے۔ سے یا نہ ماننے سے آدمی پر کوئی بھی بریلوی یعنی جو بریلوی کی طرح بریلی شریف کی طرف نسبت کرتا ہے، کوئی بھی عالم یہ فتویٰ نہیں دے سکتا کہ جو اعلیٰ حضرت کو نہیں مانتا وہ کافر ہے۔ اچھا یہ بتاؤ، جو ترجمہ ایسا کرتا ہے سورہ فتح کی پہلی آیت کا، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، ہم نے فیصلہ کر دیا تیرے واسطے صریح فیصلہ، تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے اور پچھلے گناہ، اور پورا کرے تجھ پر اپنے احسان اور چلاوے تجھ کو سیدھی راہ۔ لیکن عقیدہ اس کا ہے کہ سارے نبی سارے فرشتے معصوم ہیں۔ اور یہ کون بتائے گا جو دیوبندیوں نے ترجمہ کیا ہے کہ جب ہم نے آپ کو راز بھٹکا ہوا پایا، گمراہ پایا، نبی معاذ اللہ گمراہ، نبی کو گمراہ کہا، یہ کون بتائے گا؟ جہاں بالم فاضا کا ایک نے ترجمہ کیا، جب آپ کو راہ بولا پایا تو راہ دی۔ جب آپ کو اپنی محبت میں پایا، اچھا وہ اعلیٰ تو حضرت فاضل اعلیٰ بریلوی حضرت کا، کے وہ تو ابھی فاضل اعلیٰ حضرت کے بریلوی کا ترجمے میں ترجمہ کہاں ہے، ایسے نکال سکتے ہیں جب آپ سرکار؟ کو اپنی محبت میں خود رفتہ پایا تو راہ دی۔ اب جس نے یہ ترجمہ کیا، جب آپ کو راہ بولا پایا تو راہ دی۔ ان کا وہابی کا خود کا کہنا ہے، اگر سب سے اچھا کسی نے ترجمہ کیا وہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا اچھا خان نے جس کیا نے یہ تھا۔ ترجمہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے تو وہ کیا ہو جائے گا؟ جب انہیں وہابیوں کو ضرورت پڑتی ہے صحیح سے ترجمہ دیکھنے کی تو اعلیٰ حضرت امام نہیں چلو جس نے ایسا ترجمہ کیا اس کے بارے میں کیا کہو گے؟ اٹھاتے نہیں جس نے ایسا ترجمہ کیا سورہ فتح کی پہلی آیت کا، آپ کو وہ مطلب ہے آپ دیوبندی کا کافر علماء کے نہیں بارے یہ کیوں نہیں کہہ رہا کہ جس نے ایسا ترجمہ کیا ہے وہ تمہاری نظر میں کیا ہے؟ اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ آپ سے فَتْحًا اتنا مُبِينًا، پوچھنا ہے ہمیں بس یہ بتایا ہم نے آپ کو فتح دی، فتح روشن، اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے، لیکن نیت یہ کہ سارے نبی معصوم ہیں۔ بے شک معصوم ہے۔ لیکن اگر ترجمہ کوئی ظاہری کر رہا ہے کہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے تو کیا ہو جائے گا وہ؟ کہاں لکھا ہے؟ کون کوئی سی نہیں، آیت؟ چلو دیوبندی نہیں کیا ہو، کسی نے بھی کیا ہو جس نے یہ نہیں، ترجمہ اعلیٰ کیا، حضرت سے تہمت کیوں لگا رہے ہو؟ ارے اعلیٰ حضرت کی بات نہیں کر رہے، ہم تو کہہ رہے ہیں کسی نہیں، نے بھی آپ نے ترجمہ یہ کیا کہا ہے، ہے کہ اعلیٰ حضرت نے گناہ والا ترجمہ جو ہے جس نے اعلیٰ بھی حضرت کیا نے کیا، گناہ والا انہیں ترجمہ، فتح چلو والا اعلیٰ کا حضرت نے فتح کیا، مل گیا، جس نے بھی کیا ہے، کہاں لکھا جس ہے؟ نے بھی کیا اسے آپ کیا مانو گے؟ نہیں، جس نے سے کیا مطلب ہے؟ ابھی آپ نے کہا اعلیٰ حضرت، اب اس کے بارے میں شک کیوں کر رہا ہو کافر کہنے میں؟ بالکل ہم کو کافر کہیں گے تو مطلب نبی کو گناہ گار مانے، جو مانے گا کافر ہے، ہم بھی مانتے ہیں کافر ہے، کافر ہے، تو یہ تہمت آپ اعلیٰ لیکن حضرت یہ کو گناہ گار اعلیٰ ماننے حضرت نے والی بات ترجمہ نہیں کیا ہے، یہ تو ترجمہ کیا ہے کہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے، یہ اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہا ہو۔ تو ترجمہ کس اگر نے اپنی طرف سے کہے گا نبی کے بارے میں اس طرح سے کافر ہو جائے گا۔ ترجمہ کس نے کیا ہے؟ ترجمہ کس نے کیا ہے؟ ترجمہ حضرت علامہ نقیل خان رحمۃ اللہ علیہ فاضل بریلوی کے بارے میں صفحہ نمبر 116 تفسیر المشد جلد اول میں۔ آپ کا عقیدہ حضرت کیا ہے یہ بتائیں آپ؟ نہیں اب یہ بتاؤ، اب اعلیٰ حضرت کے والد کی بات آئی تو ادھر ادھر کیوں بھاگ رہا ہو؟ نہ بھاگ تو آپ رہے ہیں، ہم نے اس ٹائم پہ اب تم نے بھی مان لیا کہ جس نے ایسا ترجمہ کیا ہے تو یہ چھپی ہے ہم امام نے سب احمد سے رضا پہلے جو اکیڈمی اپنا موضوع بنایا شاد وہ نگر بریلی سے کتاب چھپی ہے، شاد نگر سے۔ ہم نے سب سے پہلی جو بات آپ سے پوچھا تھی وہ بہت بادل فاتح صفحہ 124 یہ ترجمہ بھی انہوں نے کیا ہے، جب آپ کو راہ بولا پایا تو راہ دی۔ بس آپ اتنا بتا دیتے ہاں کافر مانتا ہے وہی ابھی بتا دیں اچھا آپ یہ کیا مانتے بتاؤ ہیں؟ کیا تم مفتی اعظم سرسی حضرت مولانا مفتی کون ہے علاؤدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو آپ کیا مانتے ہو؟ ہمارے سر کے تاج ہیں، مفتی صاحب ہیں ایمان والے، علاؤدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ انشاءاللہ اہل سنت حضرت مولانا والجماعت مفتی اشفاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو کیا مانتے ہو؟ کہاں کے؟ وہ اجمل علوم میں پڑھاتے ہیں نا، مفتی اشفاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ مفتی اشفاق مفتی اشفاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہار کے ہیں۔
ना तो हम नहीं जानते उन्हें भी हजरत कैसे मौलाना कैसे यूसुफ रजा साहब संभली रहमतुल्लाह अलैह को क्या मानते हो? रहमतुल्लाह अलैह क्यों लगा रहे हैं आप उनके आगे? क्यों, क्या गाली है? हमने यही तो आप कह रहे क्यों हैं कि लगा अल्लाह रहे की हैं? रहमत हो यूसुफ संभली के ऊपर। नहीं मतलब ये देख करके कहा बड़ा कोई आलिम है बेहतरीन तो उसके लिए लगाया था, वो आलिम थोड़ी है। कौन? यूसुफ रजा संभली रहमतुल्लाह अलैह? जी अरे तो नादिम तो है उससे आला हजरत की निजामत तो करते हैं। रहमतुल्लाह अलैह लगाए हुए उनके आगे। अरे तो जो गैर साहबा को रज़ियल्लाहु अन्हु कहता है उसे क्या कहोगे फिर? बोले ये गैर बात साहब समझाने के लिए कही मैंने कि जैसे तुम कह रहे हो कि मैंने रहमतुल्लाह अलैह क्यों कह रहा हूँ यूसुफ संभली को, कारी अलाउद्दीन साहब को, ये इसलिए हम कहते हैं आपका तर्जुमा क्या इकबाली है? जवाब के तौर पर कि तुम जो बरेलवी लोगों में आजकल आदत हो गई कि जिसको चाहते हैं रज़ियल्लाहु कहते हैं अज़हरी मियां रज़ियल्लाहु अन्हु, मुफ्ती आज़म हिंद रज़ियल्लाहु अन्हु, फिर कहते हैं जायज है। तो हम भी यही कहते हैं कि यूसुफ रज़ा संभली को रहमतुल्लाह आप कहना जायज है। आप लाओ अपने नाम के आगे रहमतुल्लाह अलैह। वो तो सब मालूम है, सबको मालूम है कि दुनिया से जाने वाले को कहा जाता है। इसी तरह ये बात भी आया है कि रज़ियल्लाहु अन्हु गैर साहबा को कह सकते हैं लेकिन कहा नहीं जाएगा। आप उनके आगे क्यों लगा रहे हैं फिर अपने कहा आगे नहीं भी जाएगा। लगाया जैसे यूसुफ संभली को रहमतुल्लाह अलैह कह सकते हैं लेकिन कहा नहीं जाएगा, इसलिए कि दुनिया से जाने वालों की पहचान है। तो आपने इसी फिर तरह क्यों कहा रज़ियल्लाहु अन्हु रहमतुल्लाह सहाबा अलैह? की पहचान है, कह सकते हैं, मसला है। झूठ क्यों बोल रहे हैं फिर उन्हें, मतलब दुनिया में ही है फिर आप बता रहे हैं कि मतलब हजरत मौलाना तकीर अहमद साहब रहमतुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना तौसीफ रज़ा साहब, हजरत मौलाना तौकीर रज़ा साहब सुल्तानुल मुजाहिदीन है। और उन्हें क्या मानते हो? मारे जाके सैयद सित्तीन हज़रत मियां साहब जो इमाम अहले सुन्नत हैं। अरे आप चारों तरफ को मजा ही बता, देवबंदियों को मतलब आप काफिर मानते हैं कि और नहीं? आप देवबंदी अल्लामा बता सैयद देंगे ताहिरुल काई साहब को क्या आप मानते हो? आप अपने आपको सुनने फिर बताओ मत, ये फिर अभी वो काफिर बताओ। अच्छा ये बताओ, जो मुरादाबाद में शाही मदरसा चलता है देवबंदियों का, क्या सब सारे लोगों को आप काफिर मानते हो? हाँ, जिसका अकीदा हद्दे कुफ्र जो तक जिसका अकीदा हद्दे कुफ्र पर है तो उसे तो हम भी काफिर मानते हैं, देवबंदी भी मानते हैं, देवबंदी भी मानते हैं हद्दे कुफ्र पर जिसका अकीदा होगा। तो गुस्ताखी करी हुजूर की शान में, तो आप नहीं, काफिर हम क्यों तो बोल रहे तुमसे हैं? हयातुल उलूम निशानदही करके पूछे, देवबंदियों का मदरसा चलता है मुरादाबाद में, हयातुल उलूम एक मदरसा शाही, अरे एक हजरत इमदादिया, हमने आपसे जो बात पूछी आप इतना बताएं। एक में हजरत मुला मुफ्ती फैज साहब पढ़ाते हैं जो जामा मस्जिद के इमाम हैं, उस उन्हें क्या मानते हो आप? देवबंदी हैं मुफ्ती फैज साहब, क्या मानते हो? हजरत असल में हो रहा है हमारी नमाज का टाइम और आप नहीं, नमाज का टाइम अभी हो जाएगा, हम भी पढ़ेंगे नमाज। सुनो, हमने अभी जो बात आपके पास क्लियर फोन करो। पे आपने कोई अभी सवाल का जामा जवाब ही नहीं मस्जिद जो दिया। मुरादाबाद के इमाम है मुफ्ती फैज साहब देवबंदी हैं, क्या मानते हो उन्हें? अकीदा अगर कुफ्र तक पहुंचे तो काफिर मानेंगे देवबंदियों अरे को। कुफरी अकीदा होगा तो हम भी काफिर मानेंगे, लेकिन हम तो देवबंदी नाम को लेके अकाबिर चल रहे ना देवबंदी हैं, फिर आप काफिर क्यों नहीं कह रहे? मतलब आप जो शक क्यों अकाबिर कर रहे हो? उलमा आप शक इनके करोगे तो नहीं तुम भी जानते, काफिर हो जाओगे कि नहीं? जो शक देवबंद के करोगे तो अकाबिर तुम उलमा खुद उन्हें काफिर काफिर हो क्यों नहीं कह जाओगे रहे? कि नहीं, आप जिस जुबान तरह से से तुम छुटकारा लोग लग गया बातें उसके करते नाम हो। से कि उनके जाके खाना खा ले उनके साथ ना, उनकी रोटी खा ले तो मुफ्ती कर ले फैज उनको। साहब नमाज पढ़ाते हैं, ईद की नमाज पढ़ाते हैं, ईदगाह में मासूम साहब नमाज पढ़ाते हैं, वो देवबंदी हैं। तो क्या सारे को काफिर बताओगे? जितने ईदगाह में नमाज पढ़ रहे हैं सब काफिर है मुरादाबाद अगर की? वो उन चार अकाबिर उलमा को मुसलमान अरे मानते हैं चारों हमें नहीं अकाबिर काफिर दुनिया कहेंगे। से चले गए, कब्र में चले गए, जवाब भी दे चुके, वो तो जवाब दे चुके। अब काहे को तो खबरें काफिर उखाड़ है रहा वो हूँ जो उनकी मर बार गए, बार? अगर वो कोई मुसलमान मानता है तो काफिर, अगर आप मानते हो तो आप भी नहीं, काफिर, ठीक है। जो कब्रों में हाँ।